हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज 17 जून है। ये तारीख पाकिस्तान की तारीख के लिए बड़ी अहम है। 16 और 17 जून की रात 2014 में लाहौर के मॉडल टाउन में वो होलनाक वाक़या हुआ कि जिस पे जितना सदमा किया जाए कम है। दर्जनों लोगों को शहीद किया गया, बेकसूर हामला औरतों को शहीद किया गया, सैकड़ों लोग जख्मी हुए। हुकूमत वक्त का कहना था कि रुकावटें हटाने के लिए हम आए हैं, और हुकूमत किसकी थी? ये शरीफ बदमाशों की। ये वो शुहदा थे जिन्होंने एक कंकड़ तक नहीं मारा था। आज मैं अल्लामा ताहिर क़ादरी साहब को सुन रहा था। उन्होंने बड़े अफसोस के साथ ये कहा कि 8 साल हो गए और उन्हें इंसाफ नहीं मिला। उन्होंने ये भी कहा कि हम कौन होते हैं कि हमारे लिए रात को अदालतें लगे। उन्होंने जो बातें बताई वो आई ओपनर है। उन्होंने कहा कि 8 साल से सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में, इंसदाद दहशत गर्दी अदालत में हमारी अपील पेंडिंग है। 8 साल में तारीख नहीं पढ़ रही। ये वही पाकिस्तान है जहां नून लीग के लिए वो बंदू लाल साहब, पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस, रात को अदालतें खोल देते। अल्लामा साहब ने एक अजीब बात बताई कि क्योंकि ये मॉडल टाउन कसाने का फैसला नहीं होना है और नहीं करना है हुकूमत को, लिहाजा सुप्रीम कोर्ट के फैसले को हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया और हाई कोर्ट ने स्टे ऑर्डर दे दिया। अब मैं हमेशा आपसे कहता हूँ कि मैं भी 2 लॉ स्कूल गया हूँ, हाई कोर्ट में काम करता था पाकिस्तान में। खुद अल्लामा साहब ने भी ये बात कही कि ये तो पाकिस्तान की तारीख में बड़ी अनहोनी बात है कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को आप लोअर अदालत में, लोअर कोर्ट यानी हाई कोर्ट में चैलेंज करके स्टे ऑर्डर ले लें। ये तो रिवर्स प्रोसेस है। लेकिन वो कह रहे हैं अल्लामा साहब ऑन रिकॉर्ड कि ऐसा हुआ। उन्होंने ये भी कहा कि अनफॉर्चुनेटली दहशतगर्दी की अदालत में ये मुकदमा 20 तारीख को डिसाइड होने वाला है। और अल्लामा साहब ने ऑन रिकॉर्ड ये बात कही कि वो जो जज साहब हैं उन्होंने उनके वकला को चेंबर में बुला के कहा मेरे ऊपर बहुत दबाव है। दबाव क्यों ना हो? क्योंकि शहबाज शरीफ वज़ीर आला थे उस वक्त, राना सनाउल्लाह, शहबाज शरीफ, यही बदमाश इन्वॉल्व थे। इन्हीं के खिलाफ कत्ल के ये मुकदमे। मुझे हैरत ये हो रही है, अल्लामा साहब कनाडा में रहते हैं, ताहिर क़ादरी साहब, मुझे हैरत ये हो रही है कि इमरान खान उनके दोस्त थे। उन्होंने इमरान खान के साथ ट्रेलर लगाया था, मदद की थी इमरान खान की हुकूमत में आने के लिए। ये कैसे हो गया कि इमरान खान के ज़माने में अल्लामा साहब ने ये बात नहीं उठाई? अब देखें, मुझे नहीं पता पसे पर्दा क्या बात है, लेकिन ऑन रिकॉर्ड आके अल्लामा साहब ये कह रहे हैं कि उन्हें खदशा है कि 20 जून को जो फैसला होगा उसमें तमाम मुलजिमों को बरी कर दिया जाएगा, खुदा न खास्ता ये केस ख़त्म हो जाएगा। ये कैसे हो सकता है? उन शुहदा का क्या होगा जो बेकसूर मारे गए? वही तो हुकूमत अभी है। अब वो ये कह रहे थे कि हमारे लिए इंसाफ नहीं है कादरी साहब। अब कादरी साहब इतने पावरफुल आदमी है, धरना दे के बैठे थे इमरान खान के साथ, 8 साल में वो इंसाफ नहीं ले सके, मुझे बड़ी हैरत है। उन्होंने मिसाल भी दी कि उस वक्त के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब ने एक छोटी बच्ची के सर पे हाथ रख के ये भी कहा था कि तुम तालीम पे तवज्जो दो, सुप्रीम कोर्ट टेक केयर करेगा। कादरी साहब ने खुद प्रेजेंटेशन दी थी केस के। वो फरमा रहे थे कि मुझे एश्योरेंस दी गई थी, 8 साल में डेट नहीं लगी। दिस इज़ अनबिलीवेबल। वो भी एक ऐसे शख्स के मुकदमे की जो पाकिस्तान का बड़ा पावरफुल आदमी है। अल्लामा ताहिर क़ादरी की बहुत बड़ी फॉलोइंग है। अब मुझे नहीं पता, अल्लाह जानता है कि बीच में कुछ और है कि नहीं। आई हैव नो रीज़न टू डाउट इट। बट उन्होंने ऑन रिकॉर्ड ये बात कही है कि उन्हें खदशा है कि ये मुकदमा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। ये ऐसा हुआ तो बहुत बुरा होगा। ये बात मैंने इसलिए की कि आज 17 जून है। मुझे दूसरी बात ये करनी थी कि ये बहुत बड़ी खुशखबरी पाकिस्तानी कौम को आज मिली है कि इमरान खान और उनकी टीम ने 3.5 साल मेहनत करके पाकिस्तान को TAFA की ग्रे लिस्ट से ऑलमोस्ट बाहर निकाल दिया। इंशाल्लाह अक्टूबर में बाहर हो जाएगा। उन्होंने ग्रीन लाइट दे दी है। सारी मेहनत उसकी टीम ने की, हम्माद अजहर वगैरह ने, कि पाकिस्तान किसी तरीके से ग्रे लिस्ट से निकल आए। और ग्रे लिस्ट में डाला किसने था? नवाज शरीफ एंड कंपनी ने ऐसे हालात पैदा किए थे कि पाकिस्तानी ग्रे लिस्ट में गया। और खुदा न खास्ता बकौल शाह महमूद कुरैशी के, शरीफ ख़ानदान की कोशिश थी कि ब्लैक लिस्ट में चला जाए पाकिस्तान। इमरान खान की कोशिशों से अब वो ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान बाहर आ रहा है। ये इंडिया के लिए भी धचका है और बहुत बड़ी खबर है।
اور پاکستانیوں کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے. اب بدقسمتی یہ ہے کہ یہ دونوں شہباز شریف اور نواز شریف لکڈ آؤٹ ہو جاتے ہیں. ایٹمی دھماکہ ہوا, ساری محنت قدیر خان کی تھی, بھٹو صاحب کا آئیڈیا تھا, لیکن کیونکہ دور نواز شریف کا تھا, جن کا میں 10 دفعہ کہہ چکا ہوں, مجھے قدیر خان نے خود بتایا تھا کہ ان سے زبردستی اجازت لی گئی تھی ایٹمی دھماکہ کرنے کی. لیکن آج مریم نواز اور شہباز شریف وغیرہ ان کو کریڈٹ دیتے ہیں. کس بات کا کریڈٹ؟ انہوں نے تو کچھ کیا ہی نہیں ایٹمی دھماکے میں. اب کیا ہوا کہ گرے لسٹ سے باہر آئے تو شہباز شریف کی حکومت ہے, لنگڑی لولی ٹوٹی پھوٹی جیسی بھی صحیح ہے, کرائم اعظم تو وہی نا. اب وہ کریڈٹ لے رہا ہے. بھائی کس بات کا کریڈٹ آپ نے کیا کیا ہے؟ اور تو اور افسوس کی بات یہ ہے کہ پاکستان کے آرمی چیف جنرل باجوہ, جنہوں نے سارا یہ انجینئر کیا عمران خان کو ہٹانے کا کام, وہ کریڈٹ لے رہے ہیں کہ GHQ کی وجہ سے ممکن ہوا. بھائی کم آن یار, پلیز. ساری دنیا جانتی ہے کہ عمران خان کی حکومت نے محنت کی, اور قوم کو عمران خان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے اتنی بڑی خوشخبری پہ. میں تو کم سے کم قوم کو مبارکباد دیتا ہوں, اور کیونکہ جو لوگ انصاف پسند ہے وہ تو ڈیفینیٹلی کریڈٹ دیں گے عمران حکومت کو. اور ان شاء اللہ تعالیٰ وہ وفد آ رہا ہے FATA کا پاکستان, اور اکتوبر تک پاکستان بالکل وائٹ لسٹ میں آ جائے گا. دیٹس اے گریٹ نیوز. میں دوسری بات انڈیا کی کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں انڈیا میں مسلسل ہنگامے ہو رہے ہیں. وہ جب سے وہ کم بخت کتیا شرما نے نازیبا الفاظ کہے ہیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, اس وقت سے ہنگامے ہو رہے ہیں بنگلہ دیش میں, پاکستان میں, خود انڈیا میں. لیکن زبانی جمع خرچ ہو رہا ہے. ابھی تک کسی نے اس کا منہ بند نہیں کیا, وہ ابھی بھی بکواس کر رہی ہے. میں حیران یہ ہوں کہ اتنے دباؤ کے باوجود مودی گورنمنٹ نے اس سے نہ معذرت کروائی ہے اسلامی دنیا کو, نہ اس کو کوئی سزا دی ہے. مسلمانوں کو جاگ جانا چاہیے. آج اس نے یہ بدتمیزی کی ہے, کل اس سے بڑھ کے بھی کر سکتے ہیں. تو ہم صرف بس مظاہرے کرتے رہیں گے, زبانی جمع خرچ کرتے رہیں گے. بڑے افسوس کی بات ہے. دیکھیں اسلام میں حکم یہ ہے کہ برائی کو ہاتھ سے روکو. حدیث شریف ہے, سب جانتے ہیں. ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو منہ سے روکو. منہ سے نہیں روک سکتے تو دل میں برا مانو. یہ آخری درجہ ایمان کا. یہ تحریک لبیک اور ختم رسول اور ناموس رسول, 300 مذہبی جماعتیں پاکستان میں, کیا کیا کسی نے؟ کیا وہ مجھے جواب دیں گے؟ کچھ نہیں کیا. اور انڈیا پہ جب بات کرنی ہے تو میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ انڈیا کے وزیر دفاع نے جو اعلان کیا تھا کہ آرمی میں نوجوانوں کو جلدی جلدی بھرتی کرو, شارٹ ٹرم نوکری, اس کے خلاف بھی مظاہرے ہو رہے ہیں انڈیا میں. ان کا جو بھی مقصد ہو انڈین آرمی میں بھرتی کرنے کا, پاکستان کے خلاف جنگ کی تیاری کر رہے ہوں, جو بھی کر رہے ہوں, لیکن اس پر بھی ری ایکشن ہو رہا ہے انڈیا کا. لیکن دیکھیں جس کی جو صحیح بات ہے وہ کرنی چاہیے. انڈیا کی بڑی اچھی بات یہ ہے کہ وہاں یہ نہیں ہے کہ آرمی چیف جو ہے وہ ایئر فورس کا اور نیوی کا بھی چیف ہے جیسے ہمارے پاکستان میں ہوتا ہے, جو ایبسولوٹلی غلط ہے. اور میں 10 دفعہ اس بات پہ یہ بات کر چکا ہوں. اور یہ بات میں صرف ویڈیو پہ نہیں کہی, میں نے جنرل ضیاء الحق آئے تھے کینیڈا, ان سے کہی. بھٹو سائیں آئے تھے 76 میں, ان سے بھی یہ بات کہی تھی. اور میں نے جنرل مشرف سے بھی یہ بات کہی تھی. جس سے موقع ملا میں نے یہ بات کی کہ پاکستان میں یہ سلسلہ ختم ہونا چاہیے کہ آرمی چیف جو ہے وہ دوسری آرم فورسز کا بھی چیف ہوتا ہے, اور انڈیا والا سسٹم ہونا چاہیے. اور اگر انڈیا والا سسٹم ہم لے آئے کہ ہر فوج کا الگ چیف ہوگا تو پھر کبھی بھی آرمی کو نہیں آئے گا, فوج سیاست سے باہر ہو جائے گی, اور یہ پاکستان کے لیے بہتر ہوگا. دوسری بات میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ ہندوستان پاکستان آزاد ہوتے ہی پٹیل نے بڑا اچھا کام کیا تھا کہ اس نے لینڈ ریفارم کر دیا تھا. اب ہندوستان میں میری اطلاع کے مطابق 14 ایکڑ سے زیادہ کوئی انڈیویجول اون نہیں کر سکتا زمین. پاکستان کا سارا پرابلم یہ جاگیردار, زمیندار, پیر فقیر ہے. آپ دیکھ لیجیے اسمبلیوں میں کون بیٹھے ہیں, انہی کی اولادیں ہیں. پہلے وہ خود ہوتے تھے, وہ مر کھپ گئے, اب ان کی اولادیں بیٹھی ہیں جاگیرداروں کی, پیر و فقیروں کی. وہی لوگ جیتتے ہیں ہمیشہ. تو جب تک مڈل کلاس کا آدمی جا کے اسمبلی میں نہیں بیٹھے گا, پراپر جمہوریت آ ہی نہیں سکتی. تو ہندوستان میں آپ دیکھیں مڈل کلاس عام آدمی جا کے بیٹھ جاتا ہے اسمبلیوں میں, اسی لیے وہاں اتنی بڑی جمہوریت ہے, دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہے. کرپشن نہیں ہے پاکستان کی طرح. تو پاکستان میں لینڈ ریفارم بہت ضروری ہے, اور یہ بات قائد اعظم سے بھی کہی گئی تھی, لیکن انہوں نے یہ کہا تھا بھائی پاکستان تو بنائی زمیندار رہے ہیں, وہی سپورٹ کر رہے ہیں, تو اس وقت نہیں ہوا. لیکن اٹس نیور ٹو لیٹ. اللہ کرے کوئی نہ کوئی حکومت میرے اس ریکویسٹ کو, آئیڈیا کو مٹیریلائز کرے, کیپٹلائز کرے اس کے اوپر کہ کسی طریقے سے لینڈ ریفارم لائے.